اورنگی میں نوی جماعت کے طالبات نے مت ٹیچرز کی جانب سے تلاشی پر شدید احتجاج کرتے ہوئے پرچے کا بائیکاٹ کر دیا۔ غم و غصے میں بھپری طالبات نے الزام عائد کیا کہ سی سی او کاشف نے ہمارے برقع اتروا کر تلاشی لی۔ سی سی او کاشف آ کر ہماری جامع تلاشی لے، یہ کون سا ہے؟ کوئی نہیں لے گا جامع تلاشی۔ اطلاع ملنے پر والدین بھی امتحانی سینٹر پہنچے اور اس غیر مناسب رویے پر احتجاج کیا۔ حالات کو سنبھالا دینے کے لیے کنٹرولر میٹرک بورڈ خالد احسان بھی پہنچ گئے اور میڈیا کو بتایا کہ مرد ٹیچروں کو ہٹا کر خاتون ٹیچرز تعینات کر دی گئی ہیں۔ کنٹرولر میٹرک بورڈ کی یقین دہانی پر طالبات نے احتجاج ختم کیا اور امتحان میں شریک ہو گئیں۔ ایک طرف امتحانی مراکز میں کھلے عام نقل ہو رہی ہے تو دوسری جانب طالبات کے برقعے اتروا کر تلاشی بھی لی جا رہی ہے۔ نیاز علی، 92 نیوز، کراچی۔